مولايا صلي وسلم دائما ابدا. صوفیاء کرام ذکر کی فضیلت کے متعلق فرماتے ہیں کہ جب کوئی شخص ایک مرتبہ لفظ اللہ کہتا ہے تو اللہ رب العزت اس کی جانب نظر رحمت سے دیکھتا ہے، اور جب اللہ رب العزت اپنے کسی بندے کی جانب نظر رحمت سے دیکھتا ہے تو اس کے 70 گناہ جل کے راکھ ہو جاتے ہیں۔ تو یہ اس کی کرم نوازی ہے کہ ایک مرتبہ لفظ اللہ کہیں گے تو اس کی رحمت کی نظر ہوگی، اور اگر بار بار اس کی تکرار کریں گے تو ہمارے گناہ مٹتے چلے جائیں گے۔